سڑکیں ملی آپ کو کالج ملے آج لوگ شہید ہو گئے کشتواڑ میں مگر ڈی سی ڈسٹرکٹ نہیں ملا آزاد صاحب نے کمپلیکس بھی بنا کے دیا اور ڈسٹرکٹ بھی دیا لہذا یہ بھی مبارکبادی کی بات ہے آزاد صاحب ہم چاہتے ہیں کہ آزاد صاحب کے دور میں ڈبل شفٹ ٹرپل شفٹ کام چلتا تھا آج مزدوروں کو روزگار نہیں آج مزدور روزگار کے لیے تڑپ رہے آج یہاں اسی لیے جمع ہے ہمیں روزگار نہیں ہمیں کام نہیں ہمیں کاج نہیں ہمارے نوجوانوں کو روزگار نہیں بلا مذہب و ملت ہم کام کرتے تھے آج پک اینڈ چوز ہو کے کام ہوتا آج جلد اپنا آپ چٹھی کسی کے لائے بڑے افسوس کی بات شرم کی بات ہر فرد و بشر ایک ایک نظر سے سب کو دیکھنا چاہیے